ہم سب کے گناہوں کو خطاؤں کو معاف عطا فرما اللہ, ہم سب کے گناہوں کو خطاؤں کو معاف عطا فرما, سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اللہ, حقیق کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اللہ, سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اللہ, سب کو سچا پکا نمازی بنا دے اور دین کا قاضی بنا دے اور سب کو حاجی بھی بنا دے, رب العالمین سب کو حاجی بھی بنا دے اللہ, سب کو نیک بنانے کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, بد عمل سے بچا اللہ, سب کے دلوں میں تیرا ڈر و خوف عطا فرما اللہ, سب کے دلوں میں تیرا ڈر و خوف عطا فرما اللہ, سب کے دلوں میں تیرا ڈر و خوف عطا فرما اللہ, جو پریشان حال ہے اس کی پریشانی کو دور کر دے اللہ, جو مصیبت زدہ اس کی مصیبت کو دور کر دے اللہ, جو بے روزگار ہے اسے روزی عطا فرما اللہ, جو روزی سے لگا ہوا اس کے روزی میں برکت عطا فرما اللہ, تیرے محبوب نے کچرے میں برکت عطا فرمایا تھا تو روزی میں برکت عطا فرما یا اللہ, سب کو غیر سے روزی عطا فرما, روزی میں برکت بھی عطا فرما اللہ, تیرے بندے گنہگار ہے بدکار ہے جو کوئی بھی ہے بس تیری محبوب کی امت ہے اللہ, یہ تجھے بھولے اللہ, یہ تجھے بولے تو مت انہیں بول, رب العالمین تیری محبوب کی امت کو مت بول اللہ, بے پناہ روزی دے اور روزی میں برکت بھی دے رب العالمین.
العالمين رحمه للعالمين كتر في مبيتام بكتاب لوني ادا برما لوني ادا برما كسي کو مایوس مت کر رب العالمين كسي کو مایوس مت کر اے بنا رولی دے رولی میں مرکن بھی دے اللہ جو بھی بیمار ہے سب کو تندرستی عطا فرما دے اللہ جو بھی بیمار ہے سب کو تندرستی عطا فرما اللہ جو بھی اولاد ہے اسے نیک اولاد عطا فرما اللہ جو بھی اولاد ہے اسے نیک اولاد عطا فرما تیرے یہاں کیا کمی ہے ایک مانگو درد کے تحت کیوں اولاد کے درد آتا ہے اس کو اس کے یہاں بھی نیک اولاد دے لے اس کی بھی نیلی سمجھنا پوری کر دے جن کے یہاں لڑکے ہیں وہ لوقات عطا فرما دے اللہ سب جی کا کوئی لوقات عطا فرما دے اللہ سب کی دل کی خواہش پوری کر یا رب العالمین رحمت للعالمین کے اندر سے میں اللہ سب کے بچوں کو ماں باپ کا فرما بردار بنا اللہ ماں باپ کی عزت ان کی خدمت کرنے کو ان کے دل میں توفیق عطا فرما یا رب العالمین سب کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما اللہ سب کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما اللہ سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت عطا فرما نفرت کو نکال دے اور محبت عطا فرما دے اللہ نفرت کو نکال دے محبت عطا فرما دے یا رب العالمین رحمت للعالمین کے صدقے میں جو قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کرا دے اللہ کسی کا قرض دار کسی کا محتاج مت رکھ سب کے محتاجی کو دور کر دے اللہ سب کے محتاجی کو دور کر دے سب سے پہلے یہ محتاجی کو دور کر خود کی دکان خود کے مکان کرا دے محتاجی کو دور کر دے اللہ رقیب کو بھی روزی سے لگا دے رقیب کو بھی روزی سے لگا دے رب العالمین میں بلا روزی دے روزی میں برکت بھی دے اس کی بھی محتاجی کو دور کر دے رب العالمین اس کی بھی محتاجی کو دور کر دے اللہ تیرے بندے گنہگار ہے بدکار ہے جو کچھ بھی ہے پر تیری محبوب کی امت ہے ان سب کے گناہوں کو خطاؤں کو معاف عطا فرما دے یا رب العالمین ان کے گناہوں کو خطاؤں کو معاف عطا فرما دے اللہ ان کی پریشانی مصیبت کو دور کر دے جتنے بھی مریدین ہیں بے مریدین ہیں سب کی پریشانی کو دور کر دے اللہ جتنے بھی مریدین ہیں بے مریدین ہیں سب کی پریشانی کو دور کر دے یا رب العالمین رحمت للعالمین کے صدقے میں سب کی نیک جائز تمنائیں پوری کر دے اللہ سب کی نیک جائز تمنائیں پوری کر دے رب العالمین رحمت للعالمین کے صدقے میں اور پیر و مرشد کے صدقے میں گنہگار کی دعاؤں کو قبول فرما یا رب العالمین رحمت للعالمین کے صدقے میں اور حضرت غوث کے صدقے میں اور پیر و مرشد کے صدقے میں ہم سب گنہگاروں کی دعاؤں کو قبول فرما اللہ ہم سب گنہگاروں کی دعاؤں کو قبول فرما آمین والوں کے آمین کو قبول فرما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر سبحان اللہ والحمد لله ولا الہ الا اللہ والله اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله رب كل قال الله تعالى بشأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وعلي صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه نور أسره محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب العالمين لا إله إلا الله